بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتی ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم بچوں، آج میں چکن مسالہ کباب بنا رہی ہوں بیٹا جی۔ یہ بچہ اشیاء یہ ہے، ایک پاؤ قیمہ اور آدھی چمچ نمک اور ایک چمچ لہسن ادرک اور آدھی کالی مرچ اور دھنیا ایک چمچ اور آدھا چمچ زیرہ، یہ آدھا چمچ لال مرچ بچوں، اور پانچ پیاز بچوں، اور تین ٹماٹر، اور پانچ ہری مرچیں اور دھنیا، اور ایک کپ آئل کا۔ یہ اشیاء ہیں بچوں، یہ جو ہے نا کیا نام ہے، کارن فلاور ایک چمچ یا ڈیڑھ چمچ ڈال سکتے ہیں ان کو جوڑنے کے لیے۔ بچوں اب میں قیمے کو مکس کرنے لگی ہوں مسالوں کے ساتھ، یہ قیمہ، یہ لہسن اور ادرک کا پیسٹ ایک چمچ، آدھی چمچ کالی مرچ بچوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک چمچ دھنیا پسا ہوا، بسم اللہ، آدھی چمچ زیرا، اور آدھی چمچ ریڈ مرچ، اور نمک حسب ضرورت بچوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب میں اس کو مکس کر ایک، اور یہ کارن فلاور بچوں رہ گیا یہ ایک، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک چمچ کارن فلاور، یہ تقریبا کارن فلاور۔ اب میں اس کو مکس کروں گی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ تقریب مکس ہو گیا۔ اب اس کے میں رول بناؤں گی۔ یہ بچوں اس طرح بنانے ہیں کباب، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھوڑے پتلے کر لینا بچوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ اس طرح بچوں شیپ ان کو صحیح کر دیا کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بچوں کباب میں نے بنا لیے، آپ مسالہ بنائیں گے نا انشاءاللہ، تو یہ ان کو فرائی کریں گے۔ ہلدی آدھا چمچ بچوں، اور تیل جو ہے نا پونا کپ بچوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بچوں میں آئل ڈالنے لگی ہوں پونا کپ، بسم اللہ، اس کو بنانے کا طریقہ، یہ پیاز بچوں، پانچ پیاز تھے باریک کٹے ہیں، یہ نرم ہو جائے نا بچوں انشاءاللہ، ہے نا براؤن نہیں کرنا، وچ میں مسالے ڈالوں گی تھوڑے نرم ہو جائے۔ آدھی چمچ زیرہ ڈالا ہے نا بچوں پہلے، یہ میں ڈال کے، اب میں اس میں زرڑا مرچ ڈال رہی ہوں آدھی چمچ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب یہ نمک ڈال رہی ہوں اپنے ضرورت مطابق نمک، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ کالی مرچ، کالی مرچ، یہ بچوں ہلدی بچوں، یہ اتنی ہلدی ڈالی، رحمان الرحیم، یہ مرچی مرچ ڈال دی، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
अब मैं कबाब डालूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सारे कबाब बच्चों इस तरह डाल देने हैं। तो ये टमाटर ग्राइंड करने हैं, छिलका उतार मैंने इनको ग्राइंड कर दिया। अब इसके ऊपर लगा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बहुत मजेदार बच्चों, ईदार ये बनाना जरूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तैयार हो गया। इसको 10 से 15 मिनट तक पकाना हल्की आंच पे। ये माशाल्लाह बहुत प्यारा होगा और ईद पे जरूर बनाना। ये तैयार हो गई है बच्चों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये नाना साथ इनको खाना बहुत मजे के बच्चों, और जरूर बनाना मेरे बच्चों। और मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़, फी अमानुल्लाह बच्चों।